غیر مشروط اطاعت، یہ جملہ سن لیں میرا اور غور سے ذہن میں بٹھا لیں، غیر مشروط اطاعت نہ پیر کی ہو سکتی ہے، نہ عالم کی ہو سکتی ہے، نہ شیخ کی ہو سکتی ہے، نہ استاد کی ہو سکتی ہے، اور نہ ماں باپ کی ہو سکتی ہے، نہ شوہر کی ہو سکتی ہے، اور نہ ہی کسی اور عہدے دار کی ہو سکتی ہے۔ غیر مشروط اطاعت اور اتباع اگر کسی کی ہو سکتی ہے تو وہ واحد ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، کیونکہ آپ کی ذات کا یہ اعجاز ہے، آپ کی ذات کا یہ کرشمہ ہے، آپ کی ذات کا یہ معجزہ ہے، اور آپ کی ہستی کا یہ کمال ہے کہ آپ کی ہستی اور آپ کی ذات اور سیرت کے اندر زندگی کے جس پہلو کے حوالے سے کوئی ہدایت اس کو حاصل کرنا چاہے اور نور کو حاصل کرنا چاہے اور روشنی کو حاصل کرنا چاہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی صورت اور آپ کا عمل لوگوں کے لیے ہدایت اور مشعل راہ بن جایا کرتا ہے۔